गर्म पानी के साथ खजूर खाने के चंद हैरत अंगेज फवाइद। खजूर एक किस्म का फल है। खजूर ज़्यादातर खलीज फारस के इलाकों में पाई जाती है। ये इस कदर हैरत अंगेज फ़वाइद से भरपूर होती है कि इसे सुन्नत नबवी का एजाज़ भी हासिल है। ये बात साबित कर दी है कि खजूर एक ऐसी मुनफरिद और मुकम्मल खुराक है जिसमें हमारे जिस्म के तमाम ज़रूरी ग़िज़ाई अज्जा वाफर मिक़दार में पाए जाते हैं और ये जिस्म में खून की कमी, पानी की कमी को दूर करती है, जबकि कई बीमारियों का इलाज भी इसके इस्तेमाल में छुपा है। खजूर के हैरत अंगेज फवाइद। कमजोर जिस्म को ताकतवर बनाएं। जिन लोगों का वजन कम हो या खून की कमी हो, उन्हें पाबंदी के साथ खजूर और शहद का इस्तेमाल करना चाहिए और रोजाना की बुनियाद पर खजूर खानी चाहिए। अमराज़े कल्ब में मुफीद। खजूर अमराज़े कल्ब में भी फायदा मंद है। इसमें मौजूद नमकियात दिल की धड़कन को मुनज़्ज़म करते हैं और इसमें मौजूद ग़िज़ाई अज्जा खून बनने में मदद देते हैं। खजूर फाइबर, मैग्नीशियम और कैल्शियम के हसूल का बेहतरीन जरिया है और इनमें पोटाशियम की भी वाफर मिकदार मौजूद होती है। कोलेस्ट्रॉल घटाए। खजूर फैट, सोडियम और कोलेस्ट्रॉल फ्री होती है। ये खून में कोलेस्ट्रॉल की सतह घटाती और अंजाइना के मरीजों के लिए बेहद फायदेमंद है। खसूसन मदीना मुनव्वरा की अजवा खजूरें कोलेस्ट्रॉल लेवल घटाने में इंतहाई मुफीद साबित होती हैं। कोलेस्ट्रॉल की सतह कम करने के लिए 42 अजवा खजूरों की गुठलियां पीस कर इनका बारीक सफूफ बनाकर महफूज कर लें और रोजाना निहार मुंह इसका इस्तेमाल करें। कोलेस्ट्रॉल लेवल कम हो जाएगा। गर्म पानी के साथ खजूर खाने के फवाइद। अगर नीम गर्म पानी के साथ 3 खजूर खाई जाएं तो ये जिस्म की इजाफी चर्बी को घटाती हैं। इसके अलावा सीने की जकड़न, खांसी और बलगम दूर करने के लिए भी बेहद फायदेमंद है। खजूर की तासीर गर्म होती है और ये फेफड़ों को भी ताकत बख्शती है। नीम गर्म पानी के साथ खजूर इस्तेमाल करने से वजन घटता है और निजाम हाजमा दुरुस्त होता है, जबकि ये खून को भी साफ करती है। उबले हुए चावलों के पानी से 50 साल की आंटी लगे अब 30 साल की बाजी, लेकिन कैसे? कबल अज वक्त चेहरे की झुर्रियों के खात्मे में मुआवन घरेलू टोटका। झुर्रियों की कमी के लिए 2500 में मिलने वाला सेरम दर्ज झैल तरीके से घर में खुद तैयार करें। इस नुस्खे को बनाने के लिए बताए गए अज्जा दरकार हैं। उबले हुए चावलों का पानी 2 खाने के चम्मच, खसखस का दूध 1 खाने का चम्मच, बेकिंग पाउडर चुटकी भर, ताज़ा दूध 1 खाने का चम्मच। तमाम अज्जा को अच्छी तरह मिक्स करके चेहरे पर अप्लाई करें। देखकर दंग रह जाएंगे। रात के वक्त अप्लाई करें तो ज्यादा बेहतर है। कहीं बाहर जाना है तो चेहरे पर लगा कर मेकअप कर सकते हैं। इससे आपकी जिल्द टाइट होगी और झुर्रियां कम होंगी। बीमारियों से निजात चाहते हैं तो पुदीना को इस तरह इस्तेमाल करें। कुदरत ने सब्जी और फलों में ऐसी अफादियत रखी है कि हम छोटी बड़ी हर तरह की बीमारियों से महफूज रह सकते हैं, मगर अब हम लोग जल्दबाज हो गए हैं। कुछ जमाने के तकाजे और वक्त की कमी है, लिहाजा हम कुदरत के इन खजानों से फायदा उठाना मुश्किल समझते हैं, जबकि जरा सी तवज्जो और मुस्तकिल मिजाजी से हम बहुत सी बीमारियों से निजात हासिल कर सकते हैं। आप पुदीने को ही ले लीजिए। निहायत सस्ती और बहुत आसानी से मिलने वाली ये जड़ी बूटी या सब्जी हमारे लिए किस कदर अफादियत लिए हुए है, आइए देखते हैं। आम तौर पर पुदीना को घरों में चटनी के तौर पर इस्तेमाल करते हैं, लेकिन ये मजेदार चटनी जहां जायका और खुशबू रखती है वहाँ इसके फायदे भी बेशुमार हैं। पुदीने की खुशबू गदूदों को मुतहर्रिक करती है, जिससे भूख लगती है, खाना अच्छी तरह से हजम होता है। पुदीने के इस्तेमाल से सर दर्द और मतली का खात्मा होता है। पुदीना अमले तनफ्फुस से मुताल्लिक बीमारियों में भी फायदा मंद है। पुदीना तमाम जिल्दी अमराज में बहुत मुफीद है, जैसे खारिश, कील, महासे और गर्मी दाने वगैरह। पुदीना की बड़ी खूबी एलर्जी से बचाव
ہے، ایک شدید قسم کی الرجی جس سے جسم پر خارش ہوتی ہے اور سرخ نشان پڑ جاتے ہیں۔ اس میں پودینہ بہت فائدہ مند ہے۔ پودینہ کے پتوں کی چائے بنا کر قہوہ کی طرح پیا جائے۔ اگر الرجی زیادہ ہو تو گلاب کے عرق میں پودینہ کے پتے ڈال کر ابالے جائیں اور صبح و شام پیا جائے تو بہت جلد فائدہ ہوگا۔ پودینہ طبیعت میں فرحت لاتا اور کھانے کی رغبت بڑھاتا ہے۔ سر درد، گیس اور بدہضمی میں انتہائی فائدہ مند ہے۔ بلڈ پریشر کے مریضوں کے لیے پودینہ اور لہسن کی چٹنی نہایت مفید ثابت ہوتی ہے۔ خواتین ایام شروع ہونے سے 3-4 دن پہلے پودینہ کا جوشاندہ پینا شروع کر دیں تو ایام کھل کر آتے ہیں۔ پودینہ میں وائٹامنز اور معدنی اجزاء وافر مقدار میں پائے جاتے ہیں، لہٰذا پودینہ تازہ ہو یا خشک اس کا استعمال بہرحال لذت، کام و دہن اور صحت کے لیے ضروری سمجھا جاتا ہے۔ پودینہ کو بطور غذا بھی استعمال کیا جائے تو ایسے افراد جو گردے اور مثانے کی پتھریوں سے پریشان ہیں انہیں پودینہ کھانا چاہیے۔ پودینہ اپنے خوشگوار ذائقہ اور اجزاء کی وجہ سے دانتوں کے معروف امراض اور بدبو کو ختم کرنے میں اہم کردار ادا کرتا ہے۔ پودینہ میں کلوروفل اور جراثیم ہوتے ہیں۔ اگر کسی کو پائریا، مسوڑوں کی خرابی اور دانتوں کی کمزوری جیسی شکایت ہو یا پھر گلا بیٹھ جائے اور زیادہ بولنے سے خراش پیدا ہو جائے تو تازہ پودینے کے پتے چبانے اور تازہ پودینے کے جوشاندہ میں نمک ملا کر غرارے کیے جائیں تو آواز کھل جاتی اور گلے کی تکلیف رفع ہو جاتی ہے۔ پودینہ ہیضہ کی تکلیف میں بھی بہت فائدہ مند ثابت ہوتا ہے۔ پودینے کے استعمال سے پیٹ کے کیڑے بھی مر جاتے ہیں۔ پیٹ کے علاوہ پودینہ اور بھی کافی امراض میں فائدہ بخش ہے۔ ناک اور کان کے کیڑوں کو مارنے کے لیے پودینے کا پانی ڈالا جاتا ہے جس سے کیڑے مر جاتے ہیں۔ دمہ کے مریضوں کے لیے اس کا استعمال بہت اچھا ہے اور بلغم کو بھی فائدہ پہنچاتا ہے۔ پودینے کا جوشاندہ بنا کر پینے سے بلڈ پریشر کو کنٹرول کیا جا سکتا ہے۔ بچھو یا بھیڑ کے کاٹنے پر پودینے کو پیس کر زخم والی جگہ پر لگایا جاتا ہے، یہ زہر کو جذب کر لیتا ہے اور درد میں بھی کمی ہو جاتی ہے۔ پودینے کا قہوہ بھی پیا جاتا ہے۔ حال ہی میں ہونے والی ایک جدید تحقیق سے یہ بات سامنے آئی ہے کہ پودینے کا مسلسل استعمال انسانی جسم میں کولیسٹرول لیول کو کم کرتا ہے اور اس میں موجود میگنیشیم ہڈیوں کو طاقت دیتا ہے۔ بظاہر ایک معمولی سی سبزی نظر آتی ہے تاہم اس میں بے شمار خوبیاں پائی جاتی ہیں۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ پودینے کی پتیوں کا تازہ رس لیموں اور شہد کے ساتھ اسی طرح مقدار میں شامل کر کے استعمال کرنے سے پیٹ کی تمام بیماریوں کو افاقہ ہوتا ہے۔ کھانسی اور زکام کی صورت میں پودینے کا رس کالی مرچ اور کالے نمک کے ساتھ ابال کر استعمال کرنے سے آرام آتا ہے۔ ہچکی کی صورت میں پودینے کی پتیاں چبانے سے ہچکیاں بند ہو جاتی ہیں۔ گرمیوں میں جی متلانے اور الٹی آنے کی صورت میں 1 چمچہ خشک پودینے کا پاؤڈر میں الائچی کا پاؤڈر 1 گلاس پانی میں ابال کر استعمال کرنے سے طبیعت بحال ہو جاتی ہے۔ اس کے علاوہ اگر جلد پر کوئی زہریلا کیڑا کاٹنے کی وجہ سے انفیکشن ہو گیا ہو تو اس میں بھی فائدہ مند ہے، کیونکہ قدرتی طور پر پودینے میں خطرناک بیکٹیریا کو ختم کرنے کی قوت ہوتی ہے۔ پودینے کا استعمال دن بھر کی تھکن کو ختم کرتا ہے۔ بدہضمی اور گیس کی بیماری میں بھی فائدہ مند ہے۔ پودینہ میں یہ خاصیت بھی ہے کہ خون میں مضر مادوں کو پسینہ کے ذریعے خارج کرتا ہے، اس لیے یرکان جیسے موذی مرض میں اس کا استعمال بہت فائدہ دیتا ہے۔ پودینہ میں وائٹامن ای کا بہت بڑا خزانہ ہوتا ہے جس کی وجہ سے یہ خون کی شریانوں کو فعال کرتا ہے۔ اس کے علاوہ پودینہ کو بلغمی، کھانسی، نزلہ، زکام میں بھی قہوہ کی طرح پیا جائے تو جلد آرام محسوس ہوگا۔ اس کے علاوہ معدے کے امراض کے لیے یہ علاج اکسیر ہے۔ پودینہ کو اچھی طرح دھو لیا جائے، پھر چھاؤں میں سکھا لیں۔ جب سوکھ جائے تو ہاتھ سے مسل کر پاؤڈر کی طرح بن جائے تو ایک شیشی میں ڈال کر رکھ لیں۔ جب کھانا کھائیں تو اس پر چھڑک لیں تو گیس، بدہضمی، جلن اور معدے کے زخم میں فائدہ ہوگا۔ پودینے کے اتنے فائدے ہیں کہ حساب نہیں۔ اس کو سفر پر بھی ساتھ رکھے تو اچھا ہے۔ راستے میں سفر کے دوران قے متلی یا پیٹ کی بیماری ہو تو اس کا استعمال بہت فائدہ دے گا۔